بسم الله الرحمن الرحیم. میرے عزیز دوستو آپ سب کو این اے کیو ٹی وی فور پر خوش آمدید. میرے عزیز دوستو ہم آشا کرتے ہیں آپ خیر و خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا فضل اور رحمت کی بارشیں نازل فرماتا رہے، آمین. میرے عزیز دوستو آج کا پروگرام آج ہی کی خبر ہے، جو جرمن کی نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا انہوں نے ضروری کر دیا. میرے عزیز دوستو بات یوں ہے، یورپ میں سب سے زیادہ عرب اور مسلم برادری جرمنی میں رہائش پذیر ہے. وہاں کی مجموعی آبادی کا 6.6% حصہ ہے. یہاں بسنے والے 55 لاکھ مسلمانوں میں تقریباً 25 لاکھ ترک نژاد ہیں، لیکن حال ہی میں جو اس وقت غزہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ چل رہی ہے اور جرمنی میں بعض مسلمان تنظیموں کے لیے نیا چیلنج پیدا ہو رہا ہے اور وہ سوچ رہے ہیں کس طرح فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جائے. میرے عزیز دوستو حکام بالا کی جانب سے بعض احتجاجی مظاہروں پر پابندی لگائی گئی اور دارالحکومت برلن میں بعض اسکولوں میں یونیفارم کے ساتھ رومال کوفیہ پہننے پر پابندی لگا دی، یعنی جو یاسر عرفات کا ایک مخصوص شال ہوتا ہے اس کے ذریعے اور اس کی اور کوئی نشانی پہننے پر پابندی ہے. میرے عزیز دوستو جرمنی کی ریاست زاکسن نے حال ہی میں جرمن شریعت کے حصول کے لیے ایک شرط شامل کی جو ملک کو عرب اور مسلم حلقوں میں تنازع کا باعث بنی. میرے عزیز دوستو گزشتہ ہفتے جرمن ریاست نے شریعت کے لیے درخواست دینے والوں کے لیے یہ لازمی قرار دیا ہے کہ وہ تقریری طور پر لکھیں اور کہیں وہ اسرائیل کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں اور اسرائیل کو بطور ریاست اس کے وجود کے خلاف جو بھی کاروائی ہوگی یا کوشش ہوگی اس کی مذمت کرتے ہیں. میرے عزیز دوستو ریاست زیکسن کے وزارت خارجہ کی طرف سے حکم نامے میں لکھا کہ اسرائیلی ریاست کا وجود جرمنی ریاست کے وجود کی طرح اٹل ہے اور اس کے لیے شریعت کی جرمن شریعت کے لیے درخواست دہندگان کو تقریری طور پر اس کا اعتراف کرنا پڑے گا. میرے عزیز دوستو بات یوں ہے، جرمن لوگ جرمن ریاست کی حکومت کا کہنا ہے یہ پابندیاں عوامی بے چینی کو روکنے اور یہود دشمنی سے نپٹنے کے لیے لگائی جا رہی ہیں. جرمن میں شریعت کے حوالے سے قوانین وفاقی سطح پر بنتے ہیں، باقی اس کی جو 16 ریاستیں ہیں ان پر منحصر ہے وہ کیسے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا کرانے کی کوشش کرتے ہیں. ایسی ہی ایک شرط جرمن کی قومی اسمبلی میں زیر بحث ہے، جو اگر اس کو منظور کر لیا گیا پھر یہ پورے جرمنی میں یہ لازمی قرار دیا جائے گا اسرائیل کی ریاست کو تسلیم کرنا اور اس کے وجود کو تسلیم کرنا. میرے عزیز دوستو اس وقت تک کی یہ تازہ خبر ہے اور ایک بار ہم بھی آپ کو یاد کرا دیں، جرمن کی ریاست زاکسن میں یہ شرط لاگو کر دی گئی، نیشنلٹی اگر آپ نے حاصل کرنی ہے اسرائیل کو تسلیم کرنا پڑے گا اور اسرائیلی ریاست کے وجود کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا. میرے دوستو اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں،
कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ाहिर ख्याल करते हुए NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें और हस्बे आदत बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।